بعد میں خاص طور پر نمائش میں شرکت کی ہے۔ ماہ کراچی نمائش میں لاکھانی سلک ملز نے بھی سٹالز لگا کر عوام کو تیسرے روز بھی اپنی جانب متوجہ رکھا۔ کراچی ایکسپو سینٹر میں ماہ کراچی نمائش کے دوران مختلف سٹالز لگائے گئے ہیں، جس میں لاکھانی سلک ملز نے اپنی نئی کلیکشن کے حوالے سے سٹالز لگایا ہوا ہے، جس میں لاکھانی کی لکس کلیکشن، لکھنؤ کلیکشن، ان اسٹچڈ کلیکشن، کرتیا اور فارمل ڈریسز بھی عوام میں بے حد مقبول نظر آ رہے ہیں۔ ماشاء اللہ سے جو اس سال پذیرائی ملی ہے کراچی چیمبر کے اس ایگزیبیشن کو، ایسی پچھلے سالوں میں نہیں ملی، اور ہمارا جو اسٹال ہے ایل ایس ایم کا، اس کے اندر ہم لوگوں نے اس سال چار پانچ نئی ویرائٹیاں بھی انٹروڈیوس کی تھیں سمر کے حوالے سے، بہتر ڈیزائننگ، بہتر کوالٹی اور بہتر کلر کے ساتھ۔ تو کنزیومر کے اندر جو ہماری جو ایسٹیمیٹ آیا ہے اس کے مطابق جو ہے کنزیومر نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا ہے، اور ماشاء اللہ سے آئی تھنک کہ پیپل آر ویری ہیپی۔ فیبرک ان کا بہت اچھا ہے، میں پہلے بھی یوز کر چکی ہوں، ماشاء اللہ کافی سال چلتے ہوئے ان کے کپڑے، اور کلر بھی فیڈ نہیں ہوتا، اور یہ کہ ڈسکاؤنٹ بھی 50% ہے، میں نے کرتی بھی خریدی ہیں 50% ڈسکاؤنٹ کے ساتھ۔ لاکھانی کلیکشن بیسٹ کلیکشن I have used to wear and then it's so beautiful dresses is here. اس کے ساتھ ساتھ لاکھانی سلکس کے مالک عارف لاکھانی نے ویمن کلیکشن کے علاوہ مینز ویئر بھی متعارف کروائے ہیں۔ اس حوالے سے مرد حضرات کا بھی کافی رش نظر آ رہا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اسٹال پر ڈسکاؤنٹ اور ممبرشپ کارڈ بھی مفت دیے جا رہے ہیں۔ کیمرامین محسن رشید کے ساتھ شاہ رخ شاہ، میٹرو ون نیوز، کراچی۔